नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो का उन्वान भी ख्वाबों की ताबीर है। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर बाग देखता है तो इसकी क्या ताबीर है। मेरे दोस्तों, फलों वाला बाग देखता है या बग़ैर फलों के बाग देखता है, ऐसे मुख्तलिफ ख्वाब और उनकी ताबीरें इंशाअल्लाह आज की इस मुख्तसर वीडियो में मैं आप हजरात के सामने रखूँगा। मेरे दोस्तों, अगर तो आपका ख्वाब बाग के मुताल्लिक है तो आप हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। इंशाअल्लाह आपको अपने ख्वाब की ताबीर इसमें मिल जाएगी। मेरे दोस्तों, इसके अलावा अगर आपका कोई ख्वाब हो, आप उसकी ताबीर जानना चाहते हो, तो मेरे दोस्तों आप हमारे साथ जुड़ जाएँ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और मेरे दोस्तों, आप अपना कोई भी ख्वाब हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। इंशाअल्लाह हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि आपके कमेंट्स का आपको रिप्लाई करें। तो मेरे दोस्तों, हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मेरे दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक शख्स आता है, आकर अर्ज करता है कि हज़रत मैंने एक बाग देखा है, बड़ा खूबसूरत बाग है और उसके अंदर मेवे लगे हुए हैं, फल लगे हुए हैं, लेकिन जैसे ही मैं बाग के अंदर दाखिल होता हूँ वहाँ पर एक बहुत बड़ा खंजीर बैठा हुआ है। तो मुझे लोगों ने ख्वाब के अंदर बताया कि ये बाग इस खंजीर का है, यानी खंजीर इस बाग का मालिक है। और मैंने जब बाग के अंदर देखा कि और बहुत से खंजीर उस बाग के अंदर से मेवे खा रहे हैं, फल खा रहे हैं, और मुझे लोगों ने बताया ये जितने खंजीर हैं वो बड़े खंजीर के हुक्म के ताबे हैं, उसके हुक्म से ही इस बाग के अंदर मेवे खा रहे हैं। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसकी ताबीर ये फरमाई कि ये बड़ा खंजीर जो है ये जालिम जाबिर बादशाह है। ये जो दूसरे खंजीर हैं यानी छोटे खंजीर हैं, इसके बारे में हजरत फरमाते हैं कि ये दानिशमंद हराम खोर हैं जो जालिम बादशाह के मुती हैं, ताबे हैं, फरमा बरदार हैं, और दीन को दुनिया के बदले में बेचते हैं और हक ताला शानों के अजाब से नहीं डरते हैं। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि ख्वाब के अंदर बाग का देखना ये औरत पर दलील है, और फरमाते हैं कि अगर कोई ख्वाब के अंदर यह देखे कि यह बाग को पानी दे रहा है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ये अपनी बीवी के साथ जमा करेगा। और अगर इसने ख्वाब के अंदर देखा कि इसने बाग को पानी दिया लेकिन बाग तर नहीं हुआ, पानी दिया बाग तर नहीं हुआ, तो इसकी ताबीर में हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इसकी बीवी जो है जमा करने की तलब रखती है। फिर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि वो किसी बाग के अंदर फूल या फल का किसी का पौधा लगा रहा है, पौधा लगाते हुए खुद को देखता है, तो इसकी ताबीर हजरत ये फरमाते हैं कि अल्लाह पाक इंशाअल्लाह इसको बेटा अता फरमाएंगे, नेक साले बेटा होगा। और फिर हजरत ने फरमाया कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर शफ्तालू लगाते हुए, शफ्तालू बोते हुए खुद को देखता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हजरत फरमाते हैं कि अल्लाह पाक इसको बेटा अता फरमाएंगे जो बहुत जल्द इल्म अदब हासिल करेगा इंशाअल्लाह। फिर हजरत फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखे कि उसने किसी बाग के अंदर एक फूलों का गुलदस्ता देखा, फूलों का गुलदस्ता उसको उठाया और फिर सूंघा है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हजरत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इसको अल्लाह पाक एक बेटा देंगे जो दलेर होगा, बहादुर होगा और इंशाअल्लाह अक्लमंद होगा। फिर हजरत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि बड़ा खूबसूरत बाग है, उसके अंदर मेवे लगे हुए हैं, उसके अंदर घर बना हुआ है इसका, और उसके अंदर पानी भी चल रहा है, यानी उसके अंदर पानी जारी है उस बाग के अंदर, और ये उस बाग के अंदर अपनी बीवी के साथ नजारे कर रहा है इसके बाग के, और ये वहाँ के फल खा रहा है, ऐसा ख्वाब का देखना। तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इसकी दलील, इसकी ताबीर ये है, इस ख्वाब के देखने वाला अहले जन्नत में से है, इंशाअल्लाह ये जन्नती आदमी है। और मेरे दोस्तों, कोई शख्स ख्वाब में देखे कि वो किसी फलों वाले बाग के अंदर आबाद है, यानी वहाँ पर रहता है और वहाँ के मेवे खाता है, फल खाता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत फरमाते हैं कि इसकी शादी इंशाअल्लाह किसी मालदार औरत के साथ होगी और उसके मालो दौलत से ये शख्स ख्वाब देखने वाला नफा उठा
اٹھائے گا۔ اور پھر حضرت جی نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ موسم خزاں ہے اور یہ کسی نامعلوم باغ کے اندر گیا ہے، نامعلوم باغ یعنی کہ وہ باغ کو جانتا نہیں کس کا ہے، نہ خود کا ہے نہ یہ جانتا ہے کہ یہ باغ کس کا ہے، باغ کے اندر دیکھتا ہے کہ پت جھڑ لگی ہوئی ہے، درختوں سے پتے غائب ہیں، بالکل ایسی صورت میں حضرت دانیال علیہ السلام اس کی تعبیر میں فرماتے ہیں کہ یہ اس شخص کو غم اور پریشانی پہنچے گی، غمگین ہوگا یہ شخص۔ اور میرے دوستو، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ کسی نے اس کو باغ دیا ہے، پھلوں والا باغ ہے، میوے اس میں سے کھاتا ہے، کسی نے اس کو باغ دیا ہے یا اس نے خود لیا ہے، کسی سے باغ خریدا ہے، اس کی تعبیر میں حضرت فرماتے ہیں کہ یہ نکاح کرے گا مالدار عورت کے ساتھ اور اس کا مال کھائے گا، اس کی دولت اس کو حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ اور میرے دوستوں، کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ کسی باغ میں کھڑا ہے اور بلند درختوں کے میوے یعنی اونچے قد کے درختوں کے میوے اس پر گرتے ہیں، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ شخص خواب دیکھنے والا کسی شریف آدمی کے ساتھ جھگڑا کرے گا اور اس کے اوپر غالب آ جائے گا۔ میرے دوستو، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ باغ کے اندر کسی بلند درخت کی چوٹی کے اوپر سویا ہوا ہے، چوٹی کے اوپر سوتے ہوئے خود کو دیکھنا، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت دانیال علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کی نسل بہت بڑی ہوگی، اس کے بیٹے بہت زیادہ ہوں گے انشاءاللہ۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص موسم بہار کے اندر یعنی گرمیوں کے موسم کے اندر ایک آدمی باغ دیکھتا ہے، بڑا خوبصورت باغ ہے، اس کے اندر میوے لگے ہوئے ہیں، پھل لگے ہوئے ہیں اور اس کے اندر پانی بھی جاری ہے اور یہ اس باغ کے اندر بیٹھا ہوا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کو اللہ پاک شہادت کی موت نصیب فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور پھر میرے دوستو، اگر کوئی شخص خواب کے اندر باغ کو دیکھتا ہے اور اس نے کیا دیکھا کہ باغ ہے اور آسمانوں سے آگ آئی ہے اور اس نے باغ کو جلا دیا، باغ کو جلا دیا، تو اس کی تعبیر حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس ملک کا بادشاہ جو ہے وہ ناگہانی موت سے مر جائے گا۔ اور میرے دوستو، اگر کوئی شخص خواب کے اندر باغ کے اندر اونٹوں کو دیکھتا ہے، اونٹوں کا باغ کے اندر دیکھنا، اس کی تعبیر حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس ملک کا بادشاہ اپنے دشمنوں پر انشاءاللہ فتح پائے گا۔ اور میرے دوستو، اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ باغ میں گیا، باغ میں اس نے میوے توڑے، پھل وغیرہ توڑ کر وہ گھر لے کر گیا ہے، تو پھر اس کی تعبیر حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس قدر پھل زیادہ لے کر گیا ہے گھر، اسی قدر اس کو خیر و برکت انشاءاللہ حاصل ہوگی، اس کو نفع حاصل ہوگا، فائدہ پہنچے گا انشاءاللہ۔ جس قدر پھل لے کر گیا، پھل زیادہ لے کر گیا تو نفع زیادہ پہنچے گا، پھل کم لے کر گیا تو نفع کم پہنچے گا۔ اور میرے دوستو، اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ باغ کے اندر سے سب کچھ جمع کر رہا ہے، باغ کا سب کچھ جمع کر رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ شخص بادشاہ سے سختی اور رنج کے ساتھ اس سے فائدہ اٹھائے گا۔ میرے دوستو، حضرت جابر مغربی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر سبز باغ دیکھتا ہے تو پھر اس کی تعبیر حضرت یہ فرماتے ہیں کہ اس آدمی کا کام جو ہے وہ نیک ہوگا، خوبصورت ہوگا۔ اور اگر میرے دوستو کسی شخص نے خواب کے اندر سبز باغ دیکھا لیکن اس کے اوپر میوے نہیں ہیں لیکن سبز باغ دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر بھی حضرت جابر مغربی رحمت اللہ علیہ یہی فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کا کام ہے یا جو کاروبار کرتا ہے یا جس کام میں لگا ہوا ہے وہ کام اس کا انشاءاللہ نیک ہوگا۔ اور میرے دوستو، اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ بہت خوبصورت باغ ہے، اس میں پھل لگے ہوئے ہیں اور کسی نے اس کو خواب کے اندر بتایا کہ یہ فلاں شخص کا، فلاں آدمی کی یہ ملکیت ہے، فلاں آدمی کا یہ باغ ہے، اور پھر اس شخص نے اس باغ میں سے کچھ کھایا بھی ہے، کچھ کھا بھی رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت جابر مغربی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ شخص جو ہے جس نے یہ خواب دیکھا ہے، یہ خواب دیکھنے والا اس شخص سے جس کی وہ ملکیت ہے، باغ کا جو مالک ہے، اس سے یہ فائدہ اٹھائے گا یہ خواب دیکھنے والا۔
اور پھر حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص گرمیوں میں دیکھے موسم بہار کے اندر کوئی شخص دیکھتا ہے خواب کے اندر کہ باغ کے اندر نہ تو کوئی سبزہ ہے، نہ کوئی درخت لگا ہوا ہے، نہ کوئی میوے وغیرہ لگے ہوئے ہیں، ایسی صورت کے اندر خواب کے اندر باغ کا دیکھنا، تو اس کی تعبیر کے اندر حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس ملک کا، اس علاقے کا جو بادشاہ ہے وہ اپنی رعیت پر، لوگوں پر زور و ستم کرے گا، ان پر ظلم کرے گا، زیادتی کرے گا۔ میرے دوستو، یہ تھے کچھ خواب باغ کو دیکھنے کے متعلق اور ان کی تعبیریں جو میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھی ہیں۔ میرے دوستو، امید ہے کہ آپ کو خوابوں کی تعبیریں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ مزید خوابوں کی تعبیریں جاننے کے لیے میرے دوستو آپ ہمارے ساتھ جڑ جائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور میرے دوستو آپ اپنا کوئی بھی خواب ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم ضرور کوشش کریں گے کہ آپ کے کمنٹس کا آپ کو رپلائی کریں۔ تو میرے دوستو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔